اسلام آباد سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس میں سیکٹری منصوبہ بندی، ترقی اور خصوصی اقدامات، سعید ظفر علی شاہ نے ساتھ میں ڈیجیٹل خانہ مردم شماری کے پائلٹ مردم شماری سافٹ ویئر کا افتتاح کیا۔ سیکٹری کو ڈیٹا ڈسمنیشن ڈیش بورڈ اور پرائز انفارمیشن مینجمنٹ سسٹم کے بارے میں بریفنگ دی گئی۔ ساتھ میں خانہ مردم شماری کی فہرست سازی اور گنتی کی درخواستیں بھی سیکٹری کو دکھائی گئیں۔ چیف شماریار ڈاکٹر نعیم الظفر نے پی بی ایس اسٹاف کی جانب سے سیکٹری کو خوش آمدید کہا۔ محمد سرور گوندل، ممبر آر ایم ایس ایس نے بریفنگ میں بتایا ہے کہ مشترکہ مفادات کونسل کی طرف سے چھٹی خانہ مردم شماری کے نتائج کی منظوری کے ساتھ آئندہ مردم شماری ڈیجیٹل انداز میں منعقد کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ Okay.